बदमाशी बधी वई आ त पोइ कुछ न कुछ त करणो पवंदो ॾाढा चईंदा सुभान अल्लाह बुजुर्ग चवनि था इएं थो लॻे हज़रत उमर ते हज़रत मूसा जी तजल्ली आहे हज़रत मूसा नबी जन में जलाली नबी हज़रत उमर सहाबिन में जलाली सहाबी बुजुर्ग चवनि था हज़रत मूसा खे बि डंडो साण हूंदो हो त हज़रत उमर खे बि डंडो साण हूंदो हो बुलंद आवाज़ सां ऐं बुजुर्ग चवनि था हज़रत मूसा जो लक़ब कलीमुल्लाह माना जेको रब सां कचहरियूं करे अल्लाह जो कुरान हथ में खणी करे चवां थो मदीने जे मीर फरमायो हर नबी खे हिकिड़ो सहाबी अल्लाह अहिड़ो बि ॾींदो आहे जेको रब सां कचहरियूं कंदो ॻाल्हाए त मां ॻाल्हायां मदीने जे मीर फरमायो मां मुहम्मद करीम जे उम्मत जो उहो सहाबी मौजूद हो मारा तकबीर गली गली नगर नगर गली गली नगर नगर मारे तवज्जो कर बुजुर्ग लिखन था ये थो लगे त हजरत उस्मान ते यानी हजरत दाऊद जी तजल्ली हजरत दाऊद तमाम वड्डी धरती ते हुकूमत कई बड़ो बादशाह हो अल्लाह जो नबी भी हो हुजूर जे चईन यारन मां सब खां वधीक ज़मीन ते हुकूमत करण वारो हजरत उस्मान हो अली तारीख जा किताब खोल हुजूर जे चईन यारन मां सब खां वधीक धरती ते हुकूमत करण वारो हजरत उस्मान हो बुजुर्ग लिखन था ये थो लगे त हजरत उस्मान ते हजरत दाऊद जी तजल्ली हजरत दाऊद जी ज़बान ॾाढी मिठी हजरत उस्मान जी भी ज़बान ॾाढी मिठी हजरत दाऊद जॾहिं अल्लाह जी तारीफ़ कंदो हो माण्हू रुकजी वेंदा हुआ हजरत उस्मान भी जॾहिं क़ुरान जी तिलावत कंदो हो त ख़ल्क़ रुकजी वेंदी परवरदिगार जो कसम खणी थो चवां हदीस पाक में वाक़िया अचनि था त कॾहिं कॾहिं हजरत उस्मान सोमाणी निमाज़ खां पोइ नफ़ल शुरू कंदो हो ऐं कॾहिं कॾहिं अमीर उस्मान हिकिड़ी रकात में क़ुरान जा 30 सिपारा मुकम्मल कंदो सॼी रात बीठो हूंदो हो हिकिड़ी रकात में क़ुरान जा 30 सिपारा नारिया त चईंदा सुभान अल्लाह बुलंद आवाज़ सां बुजुर्ग चवनि था जेकॾहिं गौर ऐं फिक्र जे नज़र सां ॾिसंदे तोखे महसूस थींदो त सोणे अलीअ ते हजरत ईसा जी तजल्ली बुलंद आवाज़ सां हजरत ईसा भी इल्म ऐं हिकमत जो बादशाह हो त सोहणो अली भी इल्म ऐं हिकमत जो बादशाह हो ॾाढा त चओ सुभान अल्लाह यो सोहणो अली हो जेके मदीने जे मीर हिक दफ़े फरमायो हो अली तोखे मुबारक हुजे जन्नत में तुंहिंजो घर मां मुहम्मद जे घर जे साम्हूं इहो अली हो जेके हुजूर चयो हो अना मदीनतुल इल्म व अली जन बाबुहा मां मुहम्मद इल्म जो शहर हो ऐं अली उन जो दरवाज़ो थकी पियो त मां दुआ घुरां मोहब्बत सां वेठा आहियो जेके मोहब्बत सां वेठा आहिनि हिकु दफ़ो ॿीहर हथ बुलंद करे अल्लाहु अकबर जी सदा त बोलो तकबीर अल्लाहु अकबर कबीरा कुरान सहाबिन जे लाइ छा थो चए हमारे तख्त सही वकानु अहक बिहा व अहलहा मां तो जो आवाज ॿुधण थो चाहियां बुलंद आवाज़ सां सहाबिन जे बारे में कुरान थो चए वकानु अहक बिहा व अहलहा सहाबिन खे एॾो रुतबो रब थो चए मां इन जे करे ॾिनो अथमि मुंहिंजे महबूब जा सहाबी इन लाइक़ हुया बुलंद आवाज़ सां हमारे तवज्जो कजरे तो जो ईमान ताज़ो थींदो हिकड़ी मदीने जे मीर फरमायो मा सब्बल्लाहु फी सदरी वक़द सब्बतहु फी सदर अबी बकर आहे को सुभान अल्लाह चवण वारो लाड़काणे वारो मांखे परवरदिगार जो कसम सुभान अल्लाह जा लफ्ज़ रुगो मांखे नाहिन वणंदा मुंहिंजे अल्लाह खे भी वणंदा
حضور فرمایا ما سبحتہ فی صدری وقد سببتہ فی صدر ابی بکر. چاہیے تو حضور سچا چاہیے حضور بلند آواز سے حضور اے نبی جو سردار نبی، رسول جو پندار نبی، کائنات جو مہدار نبی، اے اللہ جو دل پر، اے نبی جو افسر، اے شافع محشر، اے ساقی جو کوثر، اے بلند و بالا قدر، اے رحمت جو سمندر چاہیے. سبحان اللہ. حضور فرمایا ما سبحتہ فی صدری وقد سببتہ فی صدر ابی بکر. حضور فرمایا ماں سائیں جن جے پاک زبان مبارک جے پاک لفظن کی معنی تھو کیا؟ مدینے جے سائیں فرمایا جے کو اللہ ماں محمد کریم جے سینے میں ودھو ماں وہ ابو بکر جے سینے میں ودھو. اللہ اکبر. اگر مدینے پاک ونی پاک محمد امیر جے پاک روزے کبھی سائیں کھے کو عرض کرے سائیں تاں حضرت ابو بکر جلا ایڈا بڑا لفظ فرمایا تو مدینے جو سائیں تو کھے جواب دیندو تو وکانو احق بہا و اہلہا ہو جو ابو بکر انہ لائق ہو. حضرت صدیق اکبر کے بارے میں حضور فرمایا من اراد ان ينظر الى میت یمشی علی وجہ الارض فلینظر الى ابن ابی قحافہ. جکو گالایا تو ہک لفظ کی ذمہ داری قبول تو کیا. اللہ اکبر. حضور فرمایا جن جی دل چلے تما اہڑے جوان جی زیارت کیا جہ مرن کھا اگ میں پان کے ماریو ہوجے. اللہ وارا چوندہ ہن تا رب جو پیار تڑہ نصیب تھیندوئی جڑے مرن کھا اگ میں پان کے مار. مانا پہنجے نفس کے مار، مانا پہنجے خواہشن کے مار، مانا پہنجے مرضی جے مطابق نحل. اللہ ہے اللہ جے رسول جے مرضی جے مطابق حل. حضور فرمایا من ارادہ ان ينظر الى میت یمشی علی وجہ الارض فلینظر الى ابن ابی قحافہ. حضور فرمایا جن دل چلے تما اہڑے جوان جی زیارت کیا جے مرن کھا اگ میں پان کے ماریو ہوجے ان کے کھپے تو مجھے ابو بکر جو دیدار کرے. اگر مدینے کے سائیں کھا ونی یہ سوال سائیں کے پاک روزے تے تو عرض کریں مجھے وجدان تھو جائے تو کہ روزے پاک ما آواز ملندو جواب ملندو وکانو احق بہا و اہلہا. ماں جے کہتے ابو بکر جے بارے میں انہیں چیو تھا تو مجھے ابو بکر انہ لائق ہو. بلند آوازیں سان کریم محمد، معین محمد، جمین محمد، جسار محمد، نگہدار مہرو سپاہ محمد، ابو بکر صدیق دین محمد. اللہ اکبر. ٹرے راتیوں ٹرے دی ہم جو ابو بکر ہجرت بارے موقع تے غار میں مٹھڑے محمد کریم سن گڈ ہو. ہوت جہیں بھی ایک منٹ جے لائے کھنی پاک محمد کریم سائیں جی زیارت کئی ہوجے ایمان جے حالت میں وہ صحابیہ بلی ہکڑو منٹ زیارت کئی ہوجے ایمان جے حالت میں جکو مٹھڑے محمد کریم جے پاک چہرے جی زیارت کرے وہ صحابیہ پرلاٹ کرنے والوں پوری ذمہ داری سا جمع تھا. حضور جی زیارت جی ابو بکر کئی تیئے کہیں بھی نہ کئی یا خلوت یا تنہائی ٹرے دی ہیں ٹرے راتیوں اللہ پہنجو محبوب ابو بکر کے اکیلائے پہ میں چھو دنو. حکمتو ہن اللہ اکبر. اللہ جن حضرت موسیٰ کے چاہو تور تے اکیلو اچ تو پہنجو کتاب دیائیں. اللہ جن حضرت یوسف کے چاہو جیل میں اکیلو اچ تو نبوت دیائیں. اللہ جن حضرت یونس کے فرمایو مچھی کے پیٹ میں اکیلو اچ تو درجہ بدھائے چھائیں. چاہیے سبحان اللہ. اللہ جن جناب عیسیٰ کے چلو بھائی جب پھر دیتے اکیلو
تما تو کیا وہ مقام دیا جتو کائنات میں کے کھیڑ دیو تھا اللہ جر جناب ابراہیم کے چلو باہ میں اکیلو اچ جکے جاگن تھا سے ڈاڑیاں گلوئن باہ میں اکیلو اچ تما تو کے خلیل اللہ جو لقب دیا اسماعیل چھری جہے تھا اکیلو اچ تما تو کے ذبیح اللہ جو لقب دیا جن اللہ باجہ محبوب مدینہ جمیر کے فرمایو جن کے بھی درجہ جنم تا اکیلو گھرائیو مان مہجا محبوب تم بھی عرشن تے اکیلو اچ ڈاڑیاں جبریل گڈ ہلے ہو نا پر صدرت المنتہا تے اللہ جبریل کے بھی روکے چھڑیو بلند آواز سے سرکار دو عالم کے رخ پر انوار کا عالم کیا ہوگا مدینہ جیسا یہ کی گال لکھ دیا مکہ بلند سچا من دیو آج گال آئے نا یار سرکار دو عالم کے رخ پر انوار کا عالم کیا ہوگا پانچ محبوب مدینہ جیسا یہ کی تعریف تو کیا سرکار دو عالم کے رخ پر انوار کا عالم کیا ہوگا جب زلف کا ذکر ہے قرآن میں رخسار کا عالم کیا ہوگا جس وقت حلیمہ کی گودی انوار خدا سے روشن تھی اس وقت حلیمہ دائی کے گھر بار کا عالم کیا ہوگا معراج کی شب جب اللہ نے محبوب اپنے کو بلوایا معراج کی شب جب اللہ نے محبوب اپنے کو بلوایا سوچو تو صحیح ان دونوں میں گفتار کا عالم کیا ہوگا سوچو تو صحیح ان دونوں میں گفتار کا عالم کیا ہوگا جس وقت تھے ان کی خدمت میں ابو بکر و عمر و عثمان و علی جس وقت تھے ان کی خدمت میں ابو بکر و عمر و عثمان و علی اس وقت رسول اکرم کے دربار کا عالم کیا ہوگا ابو بکر ادھر عثمان ادھر ایک سمت علی کی سمت عمر ابو بکر ادھر عثمان ادھر ایک سمت علی کی سمت عمر ان جگمگ جگمگ تاروں میں مہتاب کا عالم کیا ہوگا ان جگمگ جگمگ تاروں میں مہتاب کا عالم کیا ہوگا اللہ جو بانو تو چاہی نگارن جے جھربت میں جڑے مدینے جو میر وہندو ہو یہ منظر لگندو ہو جڑو چمکندر ستارن جے وچ میں چودھی جو چنڈ ابھری آیو کھائی ہے قسم خود قرآن اصحاب کے دوڑتے گھوڑوں کی لڑکانے وارو اللہ پاک پانجے قرآن پاک میں پانجے محبوب نبی پاک جے صحابن سگورن جے گھوڑن جے ٹاپن جا بھی قسم کھائیں قرآن جو آواز بدھ جائے قرآن جو آواز تو اچھے والعاد جات زبہا فالمور جات قدہا فالمغیرات صبحا فاصرن بھی نکعن فرستن بھی جمعا کھائی ہے قسم خود قرآن اصحاب کے دوڑتے گھوڑوں کی اصحاب کا جب یہ عالم ہو اصحاب کا جب یہ عالم ہو سرکار کا عالم کیا ہوگا اصحاب کا جب یہ عالم ہو سرکار کا عالم کیا ہوگا جس وقت وہ جلوہ کر ہوں گے اللہ جو بانو چے تو جرے قیامت میں مدینے جسائیں جو دیدار نصیب تھی دو او مجھا اللہ مجھا کریم رب مجھا مہربان مولا تو کہ تجھے پاک نالن جو واسطو تو کہ تجھے اسماء حسنہ جو واسطو تو کہ تجھے اسم اعظم جو واسطو انہاں ہڑنی کھے انہاں ہڑنی کھے دنیا میں مکہ مدینے جی زیارت نصیب کا جائیں اور رب قیامت میں انہاں ہڑنی کھے پہنجے محبوب جی شفاعت نصیب کا جائیں جس وقت وہ جلوہ گر ہوں گے
کوئی فدا ہے توجہ کھپے ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا سب جو صلی اللہ علیہ وسلم گاڑیاں سبھی جو صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم ماچم جائیں حکم تجلائے ایمان جے حالت میں مدینے جمیر کی زیارت کئی ہوجے انکھے بھی صحابی چاہے وہ اور اب ابو بکر کے ٹرینی ہیں ٹرے راتیوں چھوڑ دنیوں یہ چمان تو سوالک صحابن ماں یہ مصطفیٰ میر کی زیارت کہہ بنا ہے کئی جی حضرت ابو بکر کئی چمن تھا تو قرآن ٹھائے ٹھائے پڑھ جے تکڑ نہ کجے ادب سا پڑھ جے مزے مزے سا پڑھ جے جے کرے کو چاہے تو میں جلدی جلدی ختم کیا تو بزرگ چمدائن انہوں نے کھپے تو 10 سپارہ روز پڑھے ٹرنڈین میں ختم ہوتے کدیے میں 3 سپارہ پڑھی تو ویندو پر تکڑ میں پڑھ دو قرآن مزے سا پڑھ جے انہیں جکرے بزرگ چون تھا تو مستحب طریقو ہی ہوا تو قرآن جی تلاوت جکنے کو تکڑ میں کرن چاہے تو ٹرنڈی ہن میں کرے ختموں ٹرنڈی ہن میں جدہ ماں کائنات جے سردار کے پنج غلام سانگت غار میں تھو لسان سبحان اللہ میں سستی جدہ ماں نگاہ تصور سان غار سور جو منظر تھو لسان تماکے مدینے جو سائیں ابو بکر جے جھولی میں آرام کندے نظر تھو اچے لارکانے والا ماں کے تو جو توجہ کھپے جرہمان نکاہ تصور سان غار سور جو منظر تھو لسان تماکے کائنات جو نبی صدیق اکبر جے جھولی میں آرام کندے نظر تھو اچے توجہ ماں جرہی منظر تھو لسان تو حضور ماں کے قرآن وانگر تھو لگے ماں چلی وہ منظر تھو ڈسا حضور ماں کے قرآن وانگر تھو لگے ابو بکر ماں کے قرآن کے رحل وانگر تھو لگے ماں چلی وہ منظر تھو ڈسا حضور ماں کے قرآن وانگر تھو لگے ابو بکر ماں کے قرآن کے رحل وانگر تھو لگے ماں چلی نگاہ تصور سا غار سور جو منظر تھو ڈسا حضور ماں کے ساتھیو قرآن تھو لگے پر ابو بکر ماں کے ان قرآن جو کاری تھو لگے یعنی اللہ کے لائف میں 3 راتیوں میں 3 ڈی ہے نہیں حضرت ابو بکر کے چاہو تہانے ان قرآن کے چنگی طرح پڑھ وضحا جے ظلفن کے پڑھ واللیل جے وارن کے پڑھ علم نشرح لک صدرک جے سینے کے پڑھ فما رمیت اس رمیت ولیکن اللہ رما جے اثر کے پڑھ سبحان اللہ جناب عمر کے بارے میں مدینے جمیر فرما جو ہو لو کانا باقی نبی لکانا عمر آہے کو جے کو چوے تا مدینے جو سائیں سچو بلند آواز سے سان حضور فرما جو لو کانا باقی نبی لکانا عمر حضور فرمایا ماں کھاپو کو نبی اچنو ہوجے ہاں تو عمر پکسا اللہ جو نبی تھے ہاں پر انا خاتم النبیین لا نبی بعدی میں آخری نبی ہاں ماں کھاپو قیامت تائیں کو 9 نبی یا رسول اچنو کون ہے پر اچنو ہوجے ہاں تو عمر نبی تھے ہاں چھو تو عمر میں وہ سب گٹس موجود ہویا اللہ اکبر ہمارے توجہ حضور فرمایا چاہے دقت عمر چڑھی اچھے شیطان کے طاقت نہ ہے جو انہیں رستے تے چڑھی دیکھا ہے حضور یہ گل اصلی شیطان جے بارے میں کئی ہی تو رنگ روٹ شیطان امیر عمر کے چھاکدا اللہ اکبر کبیرہ ہمارے خیال کر اگر مدینہ پاک میں بنی مجھے بچھڑے محمد کریم جے پاک روزے تھے یہ عرض کرے تو سائیں کہا امیر عمر کے بارے میں اینیوں بنیوں میں ہوچائی چھڑیوں موجہ مجداد ہو جائے روزہ رسول ماتوں کے جواب میں دو وَقَانُوا وَحَقَّ بِهَا
उमर इन लाइक अल्लाहु अकबर कबीरा। अमीर उस्मान जे बारे में माखे लफ्ज़ याद था अचन, तुंहिंजी अम्मा काइनात जी अम्मा, ईमान वारनि जी अम्मा, मोमिननि जी अम्मा। चई वियो हां हिकड़ा चवन था असांजी अम्मा न है आयशा, असांजी अम्मा न है खदीजा। मां उनखे तो चवां तुंहिंजे लाइ चयो काथे अथमि, मां तो हिननि जे लाइ थो चवां। कहिड़ा चौथा त पाक मोहम्मद जूं बीबियूं असां जूं आमड़ियूं नारे तकबीर। शान मुस्तफा, शान अम्मी आयशा सिद्दीका, शान अम्मी आयशा सिद्दीका। लाड़काणे वारो हिकड़ी अमर उहा है जंहिं तोखे ॼणियो। तुंहिंजे चाचे तोखे ॿुधायो, तुंहिंजे मामे ॿुधायो, तुंहिंजी पुफीअ ॿुधायो, तुंहिंजी मासीअ ॿुधायो। छोरा हया करेसि, अमड़ खे लॼ करेसि। अमड़ ॿियूं अमड़ियूं उहे आहिनि जंहिंजे लाइ अल्लाह ॿुधायो थी। क़ुरान जो आवाज़ तो अचे नबी औला أنفسهم وأزواجه أمهاتهم। رب تو چوئی او دنیا وارا مجھے محبوب محمد کریم جو تجھے مٿا تجھے جد ऐं जान खां बि वधीक हक़ थी। ऐं रब थो चवई ओ कलमे वारा मुंहिंजे पाक मोहम्मद जूं बीबियूं तुंहिंजूं अमड़ियूं थी। मां वधीक कुझु नथो चवां, हिते एतिरो थो चवां त हलाली पुट उहो आहे जेको अमड़ जो अदब करे। थोरो लिखियो घणो सम्झंदा। मूंखे मुंहिंजी अम्मा आयशा साईं जी ॻाल्हि निकिती आहे त मतिलबु न चवण ॾियो। चवंदुसि तॾहिं जॾहिं दिलि सां ॻाल्हाईंदे, जॾहिं दिलि सां ॻाल्हाईंदे तो है खातून जन्नत की मां आयशा। आवाज़ अचण खपे, मां ख़त्म को क्या, जल्दी ख़त्म को क्या। तो है खातून जन्नत की मां आयशा। हे बॉर्डर फोर्स वारा बांग्लादेश वारा नथा ॻाल्हाइनि, जेके अमड़ जा हलाली पुट आहिनि। ॿियनि खे नथो चवां, रुगो उन्हनि खे थो चवां। तू है खातून जन्नत की मां आयशा, तुझसा कोई नहीं है यहाँ आयशा। तेरी पाकीज़गी और तत्हीर का है गवाह खालिक दो जहां आयशा। रब ने कुरान में खुद बता जा हमें, रब ने कुरान में खुद बता जा हमें, तुम सभी मोमिनों की है मां आयशा। कितना आका और सिद्दीक में प्यार था, कितना आका और सिद्दीक में प्यार था। इसी प्यार की दास्तां आयशा सूरह नूर उतरी है तत्हीर में, सूरह नूर उतरी है तत्हीर में। इसी नूर की कहकशां आयशा। मुझे अमर के बारे में बस इतरानियां आहिनि। चओ त चवां, मुझे अम्मा के बारे में बस इतना चओ त चवां। जो भी भौंके तेरे पाक किरदार पर, ओ मुझे जी जलाना, ओ मुझे मिठड़ी अम्मा, जो भी भौंके तेरे पाक किरदार पर, खींच लेंगे हम ऐसी जुबान। अमीर उस्मान जे बारे में ॻाल्हि अर्ज़ करे रहियो हुयो। मुंहिंजी अम्मा, तुंहिंजी अम्मा, मोमिननि जी अम्मा, ईमान वारनि जी अम्मा, काइनात जी अम्मा थी फरमाए। मुंहिंजो साईं मुंहिंजे हुजरे में हो,
جلدی کرا تو میں جلدی ختم کیا نہ عمر سائن تھی فرمائے انہی جہانم جو سردار مجھے گھر ہو مجھو بابو ابو بکر دروازے پہ آئو اجازت گھریئی سائن ماں اندر اچھا اما سائن تھی فرمائے انہی جہانم جو سردار لیٹیو پیو ہو سائن لیٹیا پیا نندر نہیں یہ لیٹیا پیا بس یہ لیٹا پیا نندر نہیں عمر سائن تھی فرمائے مجھو بابو ابو بکر آئو اجازت گھریئی حضرت ابو بکر سہرو نہ مدینے جے سائیں جو سائیں جن اجازت دینی حضرت ابو بکر آئو سلام کرے سائیں جن کے قدمن مبارکن میں وہی رہو عمر عائشہ سائن تھی فرمائے تھوڑی دیر کھاں بعد میں امیر عمر آئو اجازت گھریئی اما اچھا اللہ اکبر پردے جے پویاں سائن آواز بدھو سائن فرمایو عمر کے بھی اجازت حضرت عمر بھی سہرو ہو مدینے جمیر عمر سائن تھی فرمائے امیر عمر بھی آئو سلام کرے سائن کے قدمن مبارکن میں صدیق اکبر سنگت وہی رہو سائن اوہی لیٹیا پیا تھوڑی دیر گزری امیر عثمان آئو اجازت گھریں قبلہ اچھا سائن سائن جے بن نیانن جو گھوٹ ہو عمر سائن تھی فرمائے جنہیں بنی جہانم کے سردار حضرت عثمان جو آواز بدھو فجلس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وصفا سجابہو بنی جہانم جو سردار اتھی بیٹھو پہلے سائنجن لے کیا پیا ہو وہ سائنجن اتھی بیٹھا پانجا کپڑا برابر کیوں اے مدینے جے سائیں فرمایو عثمان اجتماع محمد تنجو استقبال کیا صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم جے کریں تو محبت سا چونے نہ مکھے پکا ترحمت جا ملائک تو جو یہ درود ہانے مدینے پاک پہنچائے پاک محمد امیر جے درتے پیغام نہیں سبحان اللہ اما عائشہ سائن تھی فرمائے حضرت عثمان آئو سائن اٹھی بیٹھا تھوڑی دیر گزری تنہی یارن کی کچہری پوری تھی ترئی موٹی دیا ماں سائن کے عرض کم سائیں مجھو بابو آئو تبھی نہ اٹھو امیر عمر آئو صحیح تبھی تمہیں لیٹیا پیا ہو پر جنہیں عثمان آئو فجلستا وصفیت سیابک تمہیں اٹھی بھی بیٹھو تا پنجا کپڑا بھی ٹھیک کیا ماں کے گال سمجھ میں نہ آئی بنی جہانن جے سردار فرمایو عائشہ سوال پوچھو تھی تا جواب بھی بدھ حضور فرمایو اللہ استحیی من رجل تستحیی منہ الملائکہ آئے کو سبحان اللہ چھوڑ دارا مدینے کے میر فرمایو عائشہ ماں اہرے مانو جو حیاء چھون کیا جے کھا اللہ جا فرشتہ بھی حیاء کندہ ہن مجھو وجدان تو چلار کانے مارا جے کنے روز اقدس دے ونی حضور سائیں جی خدمت میں تو عرض کریں سائیں امیر عثمان جو تھا ایڈو اکرام کیوں تا مجھو وجدان تو چاہے روز پاک ماں بھی تو کھئی ہو جواب ملندو وکانو احق بہا و اہلہا مجھو عثمان ان لائق ہوئیو اللہ اکبر چوتھو یار مجھے سائیں جو آخری لفظیں مجھا اے مجھے بیان ہو جا آخری لفظیں پچھڑی میں بے وفائی ٹھہے نہ تھی اللہ اکبر تو کہ کیڑی خبر مجھے سونے علی صاحب مدینے جمیر جو کیڑو پیار ہو حضور پہنجے چینی نیانی نما سبکھا آخری نیانی سبکھا پیاری نیانی جنتی عورتن جی رانی وہاں مجھے اما فاطمہ سائن جنجلا حضور جا پہنجا لفظائن فاطمہ تو بسعت منی فاطمہ ما محمد کریم جے جگر جو ٹکڑو اللہ سائن پہنجی سبکا آخری نیانی سونے علی کے پرنائی اے جلے سائن جن ہجرت پہ کر حضرت
अबू बकर के त पाण सां गॾु वठी विया पर हज़रत अली साईं खे पंहिंजे बिस्तरे ते सुम्हाए माण्हुनि जूं अमानतूं हवाले कयूं हे माण्हुनि खे ॾेई तूं पोइ अचिजांइ अली तकड़ न कजाएं बतका अमानत रहिजी वञे आराम सां सभिनी खे पहुचाए पोइ अचिजांइ मां अॻ में थो वञां पर तोसां वाइदो आहे मां कुबा वटि तुंहिंजो इंतज़ार कंदुसि अली जेसि ताईं तूं कुबा ते न ईंदे मां मोहम्मद मदीने न वेंदुसि ऐं हुजूर संजन अॻ में पहुता हुजूर संजन अॻ में पहुता हज़रत अली साईं खे देर थी वई काफ़ी देर संजन अॻ में पहुता कुबा जे मंज़िल ते जाते हाणे मस्जिद कुबा थे हला मदीने जा माण्हू आया साईं मदीने हलऊं साईं फरमायो हलऊं था साईं हलऊं था साईं देर थी वई कंहिंजो साईं भला कंहिंजो इंतज़ार अच्छा मदीने जे मीर फरमायो हाओ इंतज़ार साईं कंहिंजो इंतज़ार फरमायो मां अलीअ सां वाइदो कयो अथमि जेसि ताईं तूं न ईंदे मां मदीने न वेंदुमि ज़बान कई अथमि मूंखे अली जो अल्लाह मां सिजरात वाइज़ कंदुसि फिर वो फरमाइश ख़त्म तो कम थकी पियो मां थोड़ी देर जो थी वई लफ्ज़ ॿुध जाए अल्लाह जो कसम साईं जे लफ्ज़न जो ख़ुलासो थो वई अल्लाहु अकबर हज़रत अबू बकर भी असांजो हज़रत उमर भी असांजो हज़रत उस्मान भी असांजो तो सुनो अली भी असांजो सुनो हसन भी असांजो सुनो हुसैन भी असांजो लज छो थी थे यार इन्हनि तो ज़ोरी कब्ज़ो कयो इन्हनि जो न वड़ न वास्तो तो मुहांडरा भी कौन था मिलन मर्जी अतां जी तरह ज़रावर माण्हू आयो जेको नमाज पढ़े रोज़ो रखे हज करे ज़िक्र करे तिलावत करे मुलड़ू कटड़ू और जेको न नमाज पढ़े न रोज़ो रखे न हज करे न ज़िक्र करे न तिलावत करे मोमिना कुरान जेका मुंहिंजी अम्मा मुंहिंजी भेण मुंहिंजी न्याणी नमाज पढ़े रोज़ा रखे हज करे ज़िक्र करे तिलावत करे पर्दो करे अड़े मुलियाणी आ ऐं जेका भटारी टे पाव मेकअप जा सुबुह जो करे टे पाव शाम जो करे फुटपाथू कछींदी वञे अल्लाह सदके वञा तो मुहांडा न मारे ख्याल कर हुजूर कुबा जे मंजिल ते जरे घणी देर थी वई अल्लाह जे महबूब हिकड़ा लफ्ज चया सुभान अल्लाह चओ त मां चवां हुजूर फरमायो मुंहिंजा अल्लाह मूंखे उन वक़्त ताईं पाण ॾे न घुराए जाए जेसि ताईं अलीअ सां मुंहिंजी मुलाक़ात न थिए इन जे करे हुजूर फरमायो हो न अन मदीनतुल हिकमत व अलीयुन बाबुहा ऐं ॿी रिवायत में अन मदीनतुल इल्म व अलीयुन बाबुहा मां मोहम्मद करीम इल्म जो शहर हां अली उन जो दरवाज़ो मुंहिंजो मुर्शिद अली मुंहिंजो दिलबर अली मुंहिंजो रहबर अली मुंहिंजो पीर अली मुंहिंजे हसन हुसैन जो बाबो अली मुंहिंजी अम्मा फातिमा जो शोहर अली मुंहिंजे पाक मोहम्मद जो बिरादर अली मुंहिंजो मुर्शिद अली दाढ़ीअ वारो हो मुंहिंजो मुर्शिद अली पटके वारो हो मावट पटको तोड़ पिटको जबर जेर जो फर्क आ पटको पिटको तू मिठड़े मोहम्मद करीम जे दरबार मां पिटको दिखार या मां पटको दिखारे आया तो जो सुभान अल्लाह एक नुक्ते ने मुझे महरम से मुजरिम कर दिया एक नुक्ते ने मुझे महरम से मुजरिम कर दिया हम दुआ लिखते रहे और वो तगा पढ़ते रहे तेरी जुदा पसंद है मेरी जुदा पसंद तुझको खुदी पसंद है मुझको खुदा पसंद मुझो अली कुरान जे 3 सिपारन जो हाफिज हो मुझो मुर्शिद अली कुरान जे इल्मन जो आलिम हो मुझो पीर अली कुरान जो कारी हो मुझे
مسجد مرشد علی جی جاری مسجد ساہی مکان سا نہیں. چلو رب تو کے سمجھے دے جو ناشتو بھنگ جے کنڈے تے مانجھاں تو چرس جے سونڈے تے رات جو گزر سفر ہیروئن جے کوڑے ماں کیڑو تبصرو کیا وچارن تے سجو ڈی نالی میں کندا ہی ویٹا کھوڑ تھن ماں چھا چھا اللہ شلے جائے کرے اللہ اکبر. ابا تاک منجھند جو ڈیاں ڈٹھے جو جھڑگڑ بھی نہ ہوجے ऐं को चवे त सिज कोन्हे तहां भी चवंदो कोन्हे ॻाल्हाए न कन चवंदो त अंधो चमड़ो ॾींहं जो चवंदो आहे त सिज कोन्हे पोइ छा चवंदा आहिनि त चमड़े जो अखियूं हूंदियूं आहिनि. हाणे बि खोड़ चमड़ा मदीने वञनि था पर ख़बर न है तो मदीने पाक में मुझे मिठड़े मोहम्मद करीम जे पाक रोज़े में हुजूर जे भाकुर में हुजूर जा यार इन्हनि खे नज़र छो नथा अचनि वरी छो वियो अरे चईदा सुभान अल्लाह. इन्हनि खे चओ त तव्हां जे अखियुनि में मोतियो पाणी पइजी वियो आहे पुट ऑपरेशन करायो जेकॾहिं पैसा नथा त मां ॾे मोकिलियो न मां कंहिं ख़ैराती अस्पताल मां ऑपरेशन कराए वठंदोमान. अरे चईदा सुभान अल्लाह. रोज़े में सुतल यार तोखे नज़र न मूंखे चवण दे मूंखे दिल जे मोहब्बत सां चईदा सुभान अल्लाह. मुझे साईं जी ॻाल्हि निकती आहे न अर्श कुर्सी से बाला है बामाप का ना हाणे मां दुआ थो घुरां हाणे दुआ थो घुरां दिल जे मोहब्बत सां चवंदो हल सुभान अल्लाह. अर्श कुर्सी से बाला है बामाप का वो मदीने जा साईं अर्श कुर्सी से बाला है बामाप का आगे अल्लाह ही जाने मकाम आपका. आपके साथ सिद्दीक़ और फारूक है आपके साथ सिद्दीक़ और फारूक है वो है जन्नत जहां है कि जाम आपका. असां जो की इन कायनात में किथे भी जन्नत कान है अगर धरती ते जन्नत है तो वो जो मिठड़े मोहब्बत जो अबू बकर उमर तो पहुंची विया आहिनि निभाका हुजूर जो रोज़ो जन्नत मां मजा लफ़्ज़ आहिनि हुजूर जा पंहिंजा लफ़्ज़ आहिनि मां बैन बैती व मिंबरी रोज़तु मिन रियाज़िल जन्नत मां बैन कब्री व मिंबरी रोज़तु मिन रियाज़िल जन्नत. कहिड़ो आहे जेको चवे थो त मिठड़ो मोहम्मद करीम सचो आहे. हुजूर फरमायो हे मुझो घर हे मिंबर ये मुझी कब्र हे मिंबर यो सजो इलाको जन्नत जो इलाको. चाहिए तो हुजूर जो रोज़ो जन्नत चाहिए हुजूर जो रोज़ो. आपके साथ सिद्दीक़ और फारूक है वो है जन्नत जहां है क़याम आपका वो है जन्नत जहां है क़याम आपका. हर नमाजी के है अत्तहियात में आपका जिक्र खुदा के बाद हर मुअज्जिन से मैंने हमेशा सुना. ए मदीने जा साईं हर मुअज्जिन से मैंने हमेशा सुना एक नाम खुदा एक नाम आपका. क्यों मानूं किसी और मंशूर को क्यों मानूं किसी और मंशूर को क्या जानूं किसी और दस्तूर को. सब किताबों से अफजल किताब आपकी सब किताबों से अफजल किताब आपकी सब निजामों से आला निजाम ए मदीने जा साईं ये आखिरी लफ्ज़ है आखिरी वसीयत है चवना सुभान अल्लाह. ए मदीने जा मीर तुझसा कोई दोनों जहां में नहीं तुझसा कोई दोनों जहां में नहीं इस जमीन में नहीं आसमां में नहीं. असां जो अकीदो आहे त मिठड़े मोहम्मद करीम जहिड़ो कोई कोन्हे चओ कोई कोन्हे हुजूर सभिनी खां मथे. ए मुंहिंजो अकीदो आहे मुंहिंजे जमात जो अकीदो आहे मुंहिंजे बुज़ुर्गनि जो अकीदो आहे मुंहिंजे मुर्शिद जो अकीदो आहे. सब नबी गॾु कर सब वली गॾु कर सब पीर
مدینے کے سائیں جو شان سب نہیں کھا مت چاہیے سبحان اللہ آپ سا کوئی دونوں جہاں میں نہیں اس زمین میں نہیں آسماں میں نہیں یارا سان کے دے کو آسرو ہی کونے لیکن جو کوئی نیکی وہاں ہی نہیں کون آسرو تھا جو گناہن میں گتا پہ ہی پروردگار جو قسم کھڑی تو چاہاں ایک اللہ سائیں جے رحمت جو آسرو بیو مدینے جے سائیں جے شفاعت جو آسرو آپ سا کوئی دونوں جہاں میں نہیں اس زمین میں نہیں آسماں میں نہیں غالائن میں ختم تو کیا ناز کرتا ہوں اپنے مقدر پہ میں ناز کرتا ہوں اپنے مقدر پہ مدینے دا سائیں ناز کرتا ہوں اپنے مقدر پہ میں آپ آقا میرے میں غلام آپ کا ناز کرتا ہوں اپنے مقدر پہ میں آپ آقا میرے میں